بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی کے علاقے دہلی کلونی میں 7 نومبر کو ہونے والی ڈکیتی کے 2 ملزمان کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی جوید ابراہیم منگی کے مطابق ڈکیتی کی واردات کے دوران ملزمان نے خاتون سے ڈکیتی کی اور تشدد کا نشانہ بھی بنایا. واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی. ڈکیتی کی واردات میں ملوث 4 میں سے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ایسا کہنا ہے ایس ایس پی ساؤتھ کا. ایس ایس پی ساؤتھ شیراز نذیر کا کہنا تھا کہ گرفتار ملزمان میں دلدار خان اور وکاس عرف وکی شامل ہیں. ملزمان کے قبضے سے خاتون سے چھینی ہوئی سونے کی 2 چوڑیاں اور اسلحہ بھی برامد کر لیا گیا ہے. گرفتار ملزمان صرف خواتین سے وارداتیں کرتے تھے. ایس ایس پی شیراز نذیر کا مزید کہنا تھا کہ گینگ کا سرغنہ ریاض محمود ملتانی ہے. گینگ میں دیگر ملزمان اعظم شہزاد اور عتیق بھی شامل ہیں. ملزمان کے قبضے سے جعلی پریس کارڈز بھی برامد ہوئے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. اور وہ سب آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی. 7 نومبر کو ایک ویڈیو بنائی گئی تھی جس میں شو کیا گیا تھا کہ دہلی